बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीज़ान मोहतरम, मौला हुसैन के हरम मुबारक पर हुई एक चोरी, और चोर कौन था और चोरी क्या हुआ था, और मौला हुसैन ने किस तरह उस खादिम को बताया कि सामान जो चोरी हुआ था वो कहाँ है। पूरी डिटेल इस वीडियो में आपको सुनने को मिलेगी, तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और जो मेरे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को लाजमी दबा दें। वीडियो को लाइक और कमेंट में प्यारा सा लब्बैक या हुसैन लाजमी कहिएगा। अजीज़ान मोहतरम, वीडियो को शुरू करने से पहले ये कुछ मेरे बहन भाइयों ने दुआ के लिए कहा था, तो सोचा कि आज की वीडियो में इनके लिए दुआ करते जाऊं। आप सब आमीन ज़रूर कहिएगा, कमेंट में लाजमी आमीन कहिएगा। ना जाने किसकी आमीन किसका भला कर दे, किसकी दुआ को पूरा करवा दे। अजीज़ान मोहतरम, सबसे पहले ये मेरी बहन है आयशा, कि मुझे कह रही है कि करबला जाने की ख्वाहिश मैं रखती हूँ, तो दुआ कीजिए कि मौला मुझे करबला बुलाए। मेरी हमेशा दुआ होती है कि मौला तब तक वो आंखें बंद ना हो कि जब तक आपका दीदार ना करे, करबला का जवार ना बन जाए। तो मौला जो जो जाता है करबला की ज़ियारत को जाने के लिए, मुझे भी मौला दोबारा बुलाए। इस बहन आयशा है, इनको भी मौला आप अपने दर पे ज़रूर बुलाइए। और ये एक है निसार फातिमा, और ये कह रही हैं कि दुआ कीजिए कि मेरे शोहर को सेहत मिले, तंदुरुस्ती मिले, परदेश में है। तो मेरी मौला पंजतन पाक से दुआ है कि मौला जितने भी परदेसी हैं, समेत इस बहन के हस्बैंड के, मेरे शोहर के जितने भी लोग परदेश में हैं, मौला सब इतनी मुश्किलात में वहाँ पे रह रहे हैं, कोई भी सुकून से परदेश में नहीं रहता। तो मौला पंजतन पाक से खुसूसन दुआ है कि या खुदाया जितने भी परदेसी परदेश में गए हैं, सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखिएगा। जिस तरह वो खैर खैरियत से अपने वतनों से गए हैं, इस तरह खैर खैरियत से अपने वतनों को वापस आएँ। और एक ये मेरे भाई हैं मोहिद अली, वो कह रहे हैं कि मैं बहुत मुश्किलात में घिरा हुआ हूँ, बहुत तकलीफ़, बहुत मुश्किलात हैं। तो मौला से दुआ है कि मौला आप बेहतर जानते हैं कि इनकी क्या मुश्किलात हैं। इमाम ज़माना के सदक़े इनकी जो भी मुश्किलात हैं, मौला आप बेहतर हल करने वाले हैं। तो मौला इनकी जो भी मुश्किलात हैं, इनकी मुश्किलात को ख़त्म कर दीजिए ताकि हर कोई सुकून में रह सके। तो जिस बहन भाई ने, क्योंकि मैं सबके नाम नहीं ले सकती, तो माजरत चाहती हूँ, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो मौला जिसने भी मुझे दुआ के लिए कहा है, मेरी आपसे दुआ है, दिल से दुआ है कि सबकी मुश्किलात को हल फरमाए, सबकी दुआ को कबूल फरमाए। एक ये मेरे भाई हैं, इन्होंने मुझे बहुत सी वीडियो में बोला था, लेकिन सॉरी मैं पहले नहीं कर पाई। इन्होंने बोला था कि इनकी माँ की आँख में काला मोतिया उतर आया है, जिसकी वजह से उन्हें नज़र बंद हो चुकी है। तो मेरी मौला पंजतन पाक से दुआ है कि मौला इमाम ज़माना के सदक़े, 12 इमाम 14 मासूमीन के सदक़े मैं दुआ करती हूँ कि या खुदाया इन मासूमीन के सदक़े, इस माँ की, मेरी भी ये माँ है, तो इनकी आँख का जो मसला है, इनका नूर जो है वो कभी भी ख़त्म जो हो चुका है, तो मौला वो कभी भी ख़त्म ना हो, इनके नूर जो है वो दोबारा वापस आ जाए, क्योंकि आँखों से देखना ही बहुत बड़ी बात होती है। इनको मौजज़ा दिखा दीजिए ताकि ये आपके करबला का भी दीदार कर सकें। उन्होंने बोला था कि आप ये दुआ कीजिएगा कि या गाज़ी बाज़ अलमदार, ये कि आप तो उस माँ के बेटे हैं कि जिनको दरबार से खाली लुटाया गया, हमें अपनी बारगाह से खाली मत लुटाएं। तो मैं जानती हूँ, इस बात को मानती हूँ कि इनके दर पे जो भी दिल से आता है, सच्चे दिल से आता है, तो ये उनकी दुआओं को कभी भी रद्द नहीं करते, उनकी दुआओं को कबूल करते हैं। तो मेरे मौला पंजतन पाक से खसूसन दुआ है, मौला गाज़ी अब्बास अलमदार आपसे दुआ है कि इस माँ की आंखें जल्द से जल्द ठीक हो जाएं, ताकि वो आपके रोज़े का दीदार कर सके। अपना साहब बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपनी वीडियो को अब स्टार्ट करती हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, करबला का एक नेक शख्स जिसकी दुकान करबला में थी, अतर बेचता था, तस्बीह सजदेगाह वो बेचता था, लोग आते थे, इससे लेते थे, पूरा शहर लेकर जाता था। पूरे करबला में मशहूर था कि इससे बड़ा कोई तहज्जुद गुजार नहीं है। लोगों ने इसकी ज़ुबान से कभी झूठ नहीं सुना था, कभी गिबत इसके मुंह से कभी भी नहीं सुनी थी। हमेशा नेकी की बातें और नेकी ही करता था। हर में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एक खादम जो खुदाम का लीडर होता था, उसका इंतकाल हो गया था। खुदाम ने मीटिंग्स की कि हमें खादम का इंतखाब करना है, तो किसका इंतखाब करें? तो सब ने कहा कि वो शख्स जो अतर फरोश है, वो सबसे बड़ा नेक है, कोई बुराई नहीं है उसमें, परहेजगार है, मुतदय्यन है, पूरे करबला में मशहूर है कि इससे बड़ा कोई नेक नहीं है। ये लोग उसके पास गए और कहने लगे, शेख साहब हम आपके पास आए हैं। हर आदमी की तमन्ना होती है कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम मुबारक का खादम बने, और हम आपके पास आए हैं कि हम खुदाम का आपको हेड बनाना चाहते हैं, क्योंकि नीचे खादम है, हेड भी ऐसा हो कि जिसको देखकर वो मुत्तकी हो, परहेजगार बन जाए, बुराई से बचते रहे। इसने कहा कि नहीं, मैं बहुत गुनाहगार हूँ, खताकार हूँ, ये ओहदा बहुत बड़ा है, मैं इसके काबिल नहीं हूँ।
انہوں نے بڑا اصرار کیا کہ ہمارے پاس کوئی اور نہیں ہے، تو ان کے اصرار کرنے پر یہ مان گیا۔ تو یہ کہتا ہے کہ ایک ہفتہ گزرا تھا، صبح حرم جاتا تھا، شام کو اپنی دکان پر واپس آتا تھا، تھوڑی خدمات کرتا تھا، کبھی جھاڑو لگاتا تھا، کبھی مولا کے دروازے صاف کرتا تھا، یعنی کہ مختلف کام سار انجام دیتا تھا۔ ایک ہفتے کے بعد کہتا ہے کہ کیا دیکھتا ہوں کہ مولا کے صحن میں شور برپا ہے۔ دوڑا دوڑا آفس سے نکلا، صحن میں گیا کہ بھائی کیا بات ہوئی ہے۔ دیکھا تو ایک خاتون ہے جو چیخ رہی ہے، خادموں کو ڈانٹ رہی ہے۔ انہوں نے کہا میری بہن مسئلہ کیا ہے، کیا بات ہوئی ہے؟ کہتی آپ کیسے خادم ہو، آپ کی ڈیوٹی کیا ہے؟ آپ زائر امام حسین علیہ السلام کے خادم ہو، سامان کی حفاظت کرتے ہو۔ میں یہاں پہ آئی ہوں، میرا پرس چوری ہو گیا ہے، میرا پیسہ، میرا سب کچھ اس میں تھا۔ اس نے کہا میں معذرت کرتا ہوں، ایک ہفتہ ہوا ہے مجھے یہ عہدہ سنبھالا ہے، میں دیکھتا ہوں کہ کیا کر سکتا ہوں۔ اس نے کہا کہ نہیں، یہاں پہ میرا پرس چوری ہوا تھا۔ تو اس خادم نے کہا کہ حرم کے سارے دروازے بند کر دو۔ سارے حرم کے دروازے بند کر دیے گئے۔ خادم امام حسین علیہ السلام کہنے لگا دوسرے لوگوں سے کہ میں آپ سب سے معذرت کرتا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ سب چور ہیں، لیکن اس خاتون کا دل مطمئن کرنے کے لیے مجھے چیکنگ کرنی پڑے گی۔ وہاں موجود سب کی چیکنگ کی گئی لیکن پرس نہیں ملا۔ تو وہ خاتون اور غصے میں آ گئی، تو کہنے لگی کہ میں سب کو بتاؤں گی کہ میرا پرس تو نے چوری کیا ہے۔ کہنے لگا خادم کہ میں نے کیسے چوری کیا؟ تو وہ عورت کہتی کہ تمہاری ڈیوٹی ہے، میرا پرس مجھے ڈھونڈ کے دو، اگر نہیں ڈھونڈ کے دو گے تو میں شور شرابہ کروں گی۔ اس نے کہا امام حسین علیہ السلام کی زائر ہو، مجھے 3 یا 4 دن کا ٹائم دو، میں تمہارا پرس تم کو ڈھونڈ کے دے دوں گا۔ خاتون نے کہا ٹھیک ہے۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی اپنے ہوٹل واپس، پر 3 دن تک وہ خادم جو ہے پرس کو ڈھونڈتا رہا ادھر سے ادھر، لیکن خاتون کا پرس نہیں ملا۔ کہتا ہے 3 دن کے بعد میں نے مولا سے توسل کیا کہ مولا میں تو یہ عہدہ سنبھالنا ہی نہیں چاہتا تھا، اگر شروع سے ہی میری بدنامی ہو گئی، خاتون آئے گی پھر بدنامی کرے گی، مولا آپ کا حرم، آپ کے زائر، آپ ہی بتائیے میں کروں تو کیا کروں۔ کہتا کہ رو رو کے سو گیا۔ عالم خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک منظر کیا میں دیکھ رہا ہوں کہ حرم میں امام حسین علیہ السلام ہے۔ اس حرم میں ایک چھوٹی سی کرسی ہے، اس کرسی پر خود سید الشہداء کھڑے ہیں، امام حسین علیہ السلام کھڑے ہیں، زائر جو ہے وہ زیارت کر رہے ہیں۔ امام فرماتے ہیں کہ اے میرے زائروں اکٹھے ہو جاؤ، میں تمہیں بتاؤں میرا چور کون ہے۔ یہ خادم خواب کے عالم میں دیکھ رہا ہے کہ سارے زائر اکٹھے ہو گئے ہیں۔ میں بھی دوڑا دوڑا گیا اور کہتا ہوں کہ میں بھی سنوں جا کے کہ مولا کس چور کا نام بتاتے ہیں تاکہ میں اس خاتون کا پرس اسے واپس کر دوں۔ لوگوں نے کہا مولا چور کون ہے؟ مولا فرمانے لگے کہ میرا چور یہ شیخ ہے، اس نے چوری کی ہے۔ کہتا ہے مولا کہ میں قدموں میں گر گیا کہ مولا میں نے کب آپ کی چوری کی، مولا میں نے کب اس خاتون کا پرس چرایا ہے؟ آپ تو بہتر واقف ہیں کہ میں نے چوری نہیں کی۔ امام نے فرمایا کہ پرس کی بات نہیں کر رہا تو مولا کس چیز کی آپ بات کر رہے ہیں؟ فرماتے مولا اے شیخ، اتنے سالوں سے تو میری خاک شفا کو بیچ رہا ہے۔ کہا تو نہیں جانتا کہ یہ زمین خود میں نے اپنے لیے لی تھی، اپنے زائروں کے لیے وقف کی تھی، تجھے پتا نہیں؟ میری خاک کو تسبیح اور سجدے گاہ بنا کے تو بیچ رہا ہے، تو سب سے بڑا میرا چور ہے۔ کہتا مولا واللہ مجھے نہیں پتا تھا۔ مولا کے قدموں میں گر گیا۔ شرن حرام ہے مولا کی خاک کو بیچنا۔ مولا فرماتے کہ جتنا مال میری خاک سے کمایا ہے تو نے، میرے زائروں کو وہ واپس پلٹا دے۔ اور رہی بات اس خاتون کے پرس کی، فرمایا میرے حرم کے باہر ایک فقیر بیٹھتا ہے، اس نے اس خاتون کا پرس چرایا ہے، لیکن تجھے حق نہیں کہ تو اس کی عزت کو پامال کرے۔ فقیر بھی ہے تو حسین کے در کا فقیر ہے۔ کل جانا وہ سو رہا ہوگا، اس کے بستر کے نیچے مٹی کے نیچے اس نے دبایا ہے اس پرس کو، اس کو نکالنا، اس فقیر کو کہنا کہ تو مولا حسین علیہ السلام کے در کا فقیر ہے، آج کے بعد چوری مت کرنا، تجھے جو چاہیے مولا حسین تجھے عطا کریں گے۔ کہتا ہے نیند سے جب میں جاگا، میں اس فقیر کے پاس گیا، نیچے سے پرس نکالا، فقیر ڈر گیا اور ہاتھوں کو جوڑ کر کہتا کہ میرا ٹھکانہ یہی ہے، مجھے یہاں سے مت اٹھانا، میری یہاں پہ عزت پامال نہ کرنا۔ تو خادم کہتا ہے کہ تیری عزت کی گارنٹی مولا حسین علیہ السلام نے خود لے لی ہے، بس مولا نے فرمایا ہے کہ میرے زائروں کی چوری مت کیا کر، تجھے جو چاہیے مجھ سے مانگا کر، میں تجھے عطا کروں گا۔ تو اب وہ خاتون کو بلاتا ہے اور اسی کیفیت میں کہ جس میں امام حسین علیہ السلام کھڑے تھے، شیخ کھڑا ہو جاتا ہے، کہتا ہے لوگوں جمع ہو جاؤ، میں بتاؤں مولا حسین علیہ السلام کا چور کون ہے، گناہ کیا تھا اس نے۔
اور اب خود اپنے گناہ کو بیان کر رہا ہے۔ یہ ہے اپنے نفس کو روند دینا، یہ ہے اپنے گناہ کی معافی مانگ لینا۔ اگر ایسا نہ کرتا کہ لوگوں کو پتہ چلے گا، میری عزت نفس میں کمی آئے گی، میری آبرو کا کیا ہوگا۔ عزیزان محترم، عزت دینے والا خدا ہے، آبرو دینے والا خدا ہے۔ لوگ عزت نہیں دیتے، اللہ کی ذات عزت دیتی ہے۔ وہی کھڑے ہو کر لوگوں کو جمع کر کے کہتا کہ حسین مولا کا چور میں ہوں۔ لوگوں نے کہا کہ شیخ تو متعین ہے، نمازی ہے، پرہیزگار ہے، کیوں خود پہ بہتان لگا رہے ہو؟ کیا ہم نہیں جانتے کہ تجھ سے بڑا پرہیزگار کوئی نہیں ہے؟ شیخ کہتا کہ تم سے زیادہ مجھے مولا حسین جانتے ہیں۔ مولا کی اجازت کے بغیر میں نے مولا کی تربت کی خاک کو بیچنا شروع کر دیا تھا۔ لہٰذا اے لوگو، جس نے مجھ سے لی ہے خاک شفا، خاک کی تسبیحاں، سجدے گاہیں، آ کر اپنے اپنے پیسے واپس لے لو۔ کہتے ہیں کہ ڈیلی بیسس پہ لوگ آتے رہے، شیخ پیسے دیتے رہے، مولا کی خاک شفا کو بیچنا گناہ ہے، پر آج کل لوگوں نے کاروبار بنا لیا ہے۔ عزیزان محترم، یہ بہت بڑا گناہ ہے مولا کی خاک کو بیچنا۔ تو میری مولا پنجتن پاک سے دعا ہے کہ مولا آپ سب کو کربلا کا زوار بنائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتی ہوں میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔